السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. محترم ناظرین، ہمارے یوٹیوب چینل روحانی عمل میں آپ تمام کا پرتباق استقبال. میں سید اظہر الدین حسینی آج آپ کے لیے نقش کی چال کے متعلق مفید اور معتبر معلومات لے کر حاضر ہوا ہوں. یوں تو نقش بہت سارے قسم کے ہوتے ہیں، جیسے مثلث، مربع، مخمص وغیرہ، لیکن عام طور پر دو نقش زیادہ استعمال میں آتے ہیں، ایک تو مثلث، دوسرا مربع. مثلث نقش اس نقش کو کہتے ہیں جس میں نو اضلاع، جس کو ہم عام زبان میں نو خانے کہیں گے، نو خانے ہوتے ہیں، اس کو مثلث نقش کہا جاتا ہے. اور مربع نقش اسے کہا جاتا ہے جو 16 خانوں پر مشتمل ہوتا ہے. تو آج میں آپ کو مربع اور مثلث دونوں طرح کے نقش، یعنی نو اضلاع والا، نو خانے والا، اور مربع یعنی 16 خانے والے نقش کو بادی چال سے اگر ہمیں پر کرنا ہے تو ہم کس طرح پر کریں گے، اس کی آپ کو میں چال بتلانے جا رہا ہوں. غور سے دیکھیں، ہم یہاں پر بادی چال سے مربع یعنی 16، مربع یعنی 16 کھانے والا نقش، 16 کھانے والا نقش کو مربع نقش کہتے ہیں. اس کو ہم بادی چال سے پر کریں گے. جب بھی کوئی عامل ہم یہ کہیں کہ اس نقش کو بادی چال سے پر کرنا ہے تو اس کی ترتیب یہ ہوں گی، یا ہم اگر کوئی کتاب میں پڑھیں کہ اس نقش کو بادی چال سے پر کیا جائے تو اس کو لکھنے کی ترتیب یہ ہوں گی کہ سب سے پہلے اس طرح چار لائن کھینچنے کے بعد دہنی طرف سے لائن کھینچنا شروع کرے اور اس باکس کو، اس نقش کو داہنی طرف سے پر کرنا اور بھرنا شروع کریں. جب ہم یہ باکس تیار کر لیں تو اگر ہمیں بادی چال سے لکھنا ہے تو ہم سب سے پہلے اور سب سے چھوٹا حرف یہاں پر لکھیں گے، اور اس کے بعد والا حرف اور عدد یہاں پر لکھیں گے، اور اس کے بعد یہاں پر لکھیں گے، اور اس کے بعد والا عدد ہم یہاں پر لکھیں گے، اس سے بڑا یہاں پر لکھا جائے گا، اور اس سے بڑا یہاں پر لکھا جائے گا، اور اس سے بڑا یہاں پر لکھا جائے گا، اور اس کے بعد ہم یہاں پر لکھیں گے. یہ ہونے کے بعد یہاں پر اس سے بڑا والا یہاں پر لکھا جائے گا، اور اس کے بعد یہاں پر لکھا جائے گا، اور اس کے بعد یہاں پر لکھا جائے گا، اور اس کے بعد ہم جو ہے تو اس کے بعد والے عدد کو، یعنی 11 کے بعد اگر ہمیں 12 لکھنا ہے تو ہم 12 والے عدد کو یہاں پر لکھیں گے، اور اس کے بعد 13 والے عدد کو یہاں پر لکھیں گے، اور 14 والے عدد یعنی اس سے بڑے عدد کو یہاں لکھیں گے، اور اس کے بعد 15 یہاں پر اس سے بڑا عدد لکھیں گے، اور سب سے آخر میں سب سے بڑا عدد جو ہے تو یہاں پر لکھا جائے گا. اس طرح یہ بادی چال کا مربع نقش پر ہوا. اب یہ صحیح ہوا یا غلط اگر ہم کو اسے دیکھنا اور چیک کرنا ہے تو ہم اس کو جو ہے تو ٹوٹل لگائیں گے تو 34 آئیں گا، اس کو بھی اگر ہم دیکھیں گے تو یہ بھی 34 آئیں گا، چاہے ہم ادھر سے گنتی کریں گے تو بھی یہ 34 ہی آئیں گا. گویا کہ یہ نقش صحیح ہے، یہ صحیح ہونے کی علامت ہے اور صحیح ہونے کے جانچنے کا طریقہ ہے. اسی طرح مثلث یعنی نو اضلاع والا، جس کو ہم عام زبان میں نو خانے والا نقش کہتے ہیں، اس کو مثلث نقش کہتے ہیں. ہم اس کو بادی چال سے پر کریں گے اور پر کرنے کا طریقہ دیکھیں گے. جب بھی ہمیں بادی چال سے نقش لکھنا ہو تو اس طرح یہ تین لائنیں کھینچیں، اور یہ تین لائن جب ہم کھینچ لیں تو اس کو سیدھی طرف سے پر کرنا اور اس کو باکس بنانا شروع کریں گے. اس بات کا ہم خصوصیت سے خیال رکھیں، اور سب سے چھوٹا عدد یہاں پر لکھیں گے، اور اس کے بعد والا اس سے بڑا عدد یہاں پر، اس کے بعد اس سے بعد والا عدد یہاں پر، اس کے بعد یہاں پر، اور اس کے اس سے بڑا والا عدد یہاں پر، اس سے بڑا والا عدد یہاں پر، اس کے بعد یہاں پر، اور اس کے بعد یہاں پر، اور سب سے آخر میں یہاں پر لکھیں گے. یہ مثلث نقش بادی چال سے. اب یہ صحیح ہے یا غلط اگر ہمیں اس کو چیک کرنا ہے تو ہم اس کو حساب لگائے تو یہ 15 آئیں گا، اگر ہم ایسا گنیں گے تو بھی 15 آئیں گا، چاہے ہم ایسا گنیں تو بھی 15 آئیں گا. گویا کہ یہ صحیح نقش ہونے کی علامت ہے. ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی اس کے بارے میں ضرور کمنٹ کریں، اور مزید اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.